बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ जी नाज़रीन, आज हम जा रहे हैं एक प्रोग्राम पे इस्लामाबाद कुआलालंपुर में। पहले तो तबीयत की नासाजी की वजह से प्रोग्राम नहीं था जाने का, फिर अब आपके कहने पे अब हम जा रहे हैं, क्योंकि बार बार कॉल कर रहे थे तो हम जा रहे हैं। मेरे साथ हैं जनाब अरसलान साहब हैं कैमरामैन, और साथ हैं जनाब हारिस भाई। हाँ जी हारिस साहब, कैसा लग रहा है आपको? माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त, बहुत अच्छा सफ़र जा रहा है हमारा, जी। एंजॉयमेंट हो रही है पूरी। जी, तो संडे का दिन था, आज आप क्या कर रहे थे? वैसे संडे का दिन था, आज हम रेस्ट कर रहे थे। दोस्त ने कहा चले आपको बाहर लेके चलते हैं, घुमाते हैं, आपको कुआलालंपुर दिखा के लाते हैं, इसलिए हम बाहर आ गए। तो जिक्र मुस्तफ़ा करते हैं और महफिल मिलाद में चलते जी हैं। बिल्कुल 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 ऐसे ही। तो असल में बात ये है हारिस भाई कि महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। सुभान अल्लाह। तो ये बुलावा होता है, तो जिसको बुलावा होता है फिर वही जाता है। ये बड़े करम की बात है, ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। तो इसलिए हम जा रहे हैं। अल्लाह पाक हमारा आना और जाना अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए, आमीन। और हमारे लिए तोशे आखिरत जी। अब हम तकरीबन जो है वो पहुंचने वाले हैं। अभी निस्फ आधे से ज़्यादा हम सफ़र कर चुके हैं। ये देखें जनाब, ये जा रहे हैं, लकड़ियों वाला ट्रक है और ये बहुत ही डेंजरस होता है। हाँ जी, इसे दूर ही रहना चाहिए, बेहतर होता है। जी बिल्कुल। आज शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह में जैम भी नहीं मिली। नहीं जैम तो दिन नहीं है ना, संडे है जी। छुट्टी का दिन है, छुट्टी के दिन जैम नहीं होता। और अमूमन इतनी गाड़ियाँ जो है ना अभी भी हमें मिली हैं। जाहिर है फिर वो तो है ना, लोग निकलते हैं संडे को, घूमने फिरने वाली दुनिया तो है ना। हाँ जी, वैसे भी शौक से घूमते हैं लोग। अब यहाँ पे आपको पता है गाड़ियाँ तो नहीं खत्म होती यहाँ पे हाईवे से। हाँ जी। ये है तो भाई बहुत ज्यादा रहती है, असल में गाड़ी है बहुत ज्यादा यहाँ पे, हाँ जी। इस वजह से फिर रश रहता है। जी हारिस भाई, कैसा महसूस कर रहे हैं बताएं? बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह, एंजॉयमेंट हो रही है, आप सफर को एंजॉय कर रहे हैं? बहुत अच्छे से। पहले आप आए हैं इस एरिया में? जी आया। ये कौन सा एरिया बोला है? ये दामनसरा का एरिया है भाई, ये साथ दामनसरा है। इससे आगे हम सगामुत में एंटर हो जाएंगे ना, जलन के पप्पों की तरफ से। इसका जो है ना, ये पूरा झरमट है हमारे राइट हैंड पे। बहुत ज्यादा बिल्डिंग्स है यहाँ पे। उफ, ऐसा ही है भैया जी। इंग्लिश मूवी शूट होती है बाबा। जी बिल्कुल। हम तो वही देखते हैं। ऐसा ही है। जो केएल के ऊपर वो कौन सी मूवी जो है केएल टावर पे? डॉन। वो जो ऊपर से, हाँ जी, शूट हुई है वो। और भी काफी मूवी हैं जहाँ जो पुराने जमाने में हमने शूटिंग्स जो है वो अटेंड कर रखी है यहाँ पे, पाकिस्तानी फिल्म्स की भी और बॉलीवुड की भी। ठीक, अभी टाइम ही नहीं है। नहीं अब जमाना ही और आ गया। हमारे घर से ये 40 किलोमीटर अराउंड 40 प्लस। जी। सफर तो होता है जी। नहीं, यहाँ पे 40 किलोमीटर मतलब का फील हो रहा है ना गाड़ियों की वजह से, और वो जो चक्कर की वजह से। हाँ बिल्कुल। दो तो हाईवे हमने चेंज किए हैं। ऐसे ही है। अब हम यहाँ से थोड़ा सा आगे जाके तो उतर जाएंगे हाईवे से। जी। फिर आप पहुँच गए? हाँ जी, हाईवे से उतरते साथ ही है ना। जी बिल्कुल ऐसे ही।
مون بھائی نے نہیں کہا اس دفعہ آپ کو کال کر کے کہ شادی میں تو نہیں ہے؟ نہیں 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 اس دفعہ نہیں کہا انہوں نے، ان کو پتا تھا، لیکن اس دفعہ سے اپنے طبیعت کا مسئلہ، طبیعت زیادہ ٹھیک نہیں تھی. اللہ پاک خیر تندرستی دیں آپ کو. آج پورا پاکستان ہی لگتا ہے. ہاں جی پوری وہ آج ڈریسنگ دکھاتے نیچے اتر کے گاڑی سے دکھاتے ہیں آپ کی لوگ. صحیح ہے نا جی بالکل، کیوں نہیں صحیح میاں والی چپل پہنی ہوئی ہے بہت زبردست. بنتا ہے نا پھر آج کے دن تو. جی یہ نہیں جی اب ہم حارث بھائی تقریباً جو ہے نا پہنچ چکے ہیں یہاں پہ اپنی ڈیسٹینیشن پہ. جی ہاں جی ابھی ہم نے یہاں سے رائٹ ہونا ہے. جی آپ تو ابھی جان گئے ہیں نا سارے. ہاں جی آپ تو کافی دفعہ آ چکے ہیں. موسٹلی مجھے راستے یاد ہو گئے ہیں کچھ. جی ایسے ہی ہوتا ہے کہ جو مجھے 4 دفعہ سفر کر لے ایک جگہ کا ہاں جی یاد ہو جاتی ہے. نہیں تو ادھر تو موسٹلی ایسے ہے کہ نیویگیشن یوز کرنی. جی لیکن اب نہیں کرتے. ہاں جی پہلے کیا کرتے تھے. جی ابھی آپ کو بھی کوئی اندرون کے کسی علاقے میں جانا پڑے پھر آپ بھی دیکھ دیتے ہیں کیونکہ جب ظاہر ہے آپ کو پھر آئے ہوئے 10 سال ہو گئے ہیں پھر. ہاں پھر ایک جگہ پہ آئے ہوئے ابھی کافی دیر ہو گئی ہے نا. جی جب میں ان کے پاس شروع میں آیا تو ظاہر ہے میں تو تقریباً 10 سال بعد آیا تھا. ٹھیک. تو پھر میں تو آپ کے سامنے ہاں جی. لوکیشن لگا کے ہی آتا تھا. ہاں جی پر جب آپ پاس پہنچ گئے آپ کو پتہ چل گیا کہ ہاں بھائی وہ ہاں جی، چیزیں ہاں. جو ہیں وہ پرانی جی. ہیں یہاں پہ. آپ نے بالکل. کہا اب مجھے پتہ چل گیا. ہاں ایسے ہی ہوتا ہے. جی چلیں کر لیتے ہیں پارکنگ. کیا خیال ہے؟ ہاں جی مل جائے گی پارکنگ. ہاں ہوگی ڈیفینیٹلی. جی لاسٹ ٹائم ہم نے یہاں پہ روڈ کے اوپر ہی کھڑی کر دی تھی یار. ہاں ظاہر ہے وہ پاسر لگا ہوا تھا. ہاں جی وہی کھڑی کر کے چلے گئے. چلیں جی اب پہنچ گئے ہیں. بالکل لینڈ پہ ہی ہے ان کی لوٹ. جی ہم آ گئے. ماشاء اللہ. آ جائیں بسم اللہ. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وصحبه وبارك وسلم عليه والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبه يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبه يا رحمة للعالمين. اللہ رب العزت کا بسم اللہ الرحمن الرحیم. ألم نشرح لك صدرك سبحان اللہ. ووضعنا عنك وزرك سبحان اللہ. الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. سبحان اللہ. ألم نشرح لك صدرك ورفعنا لك ذكرك.
إن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا سبحان اللہ فإذا فرغت فانصب سیدنا و مولانا محمد لجپال جدا رکھوالا لجپال جدا رکھوالا ان کون مٹاون مینوں در در تے جا بندی کدی بھی لوڑ نہیں پیندی مینوں در در تے جا بندی ایک سونا اے رسول امین خاتم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین ظلم کونین پہے محمد نام آتا ہے میرا دل جھوم جاتا ہے ہاں ان سے ایسا ناتا ہے میرا دل جھوم جاتا ہے اور محمد نام کی ساری بہاریں ہیں زمانے میں محمد نام کی ساری بہاریں ہیں زمانے میں چمن اجڑے بساتا ہے میرا دل جھوم جاتا ہے اور حسینوں میں حسین رب نے بنایا ہے محمد کو حسینوں میں حسین رب نے بنایا ہے محمد کو تصور ان کا آتا ہے میرا دل جھوم جاتا ہے سبحان اللہ جو سن کر نام آقا کا میرے مولا کا داتا کا جو سن کر نام آقا کا میرے مولا کا داتا کا ادب سے سر جھکاتا ہے میرا دل جھوم جاتا ہے سبحان اللہ سبھی شہروں سے افضل ہے مدینہ پیارے آقا کا سبھی شہروں سے افضل ہے مدینہ پیارے آقا کا مجھے جب یاد آتا ہے میرا دل جھوم جاتا ہے سبحان اللہ مجھے جب یاد آتا ہے میرا دل جھوم جاتا ہے اور محمد نام سن کر چوم کر انگوٹھے الفت سے محمد نام سن کر چوم کر انگوٹھے الفت سے جو آنکھوں سے لگاتا ہے میرا دل جھوم جاتا ہے سبحان اللہ بڑی انسان مدینے میں رہے مجھ خطا مدینے میں رہے بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے زندہ مدینے میں رہے مجھ خطا
इंसान मदीने में रहे बन के सरकार का मेहमान मदीने में रहे दूर रह जा रहा है यहाँ मर्जी नहीं चलती किसी की यहाँ मर्जी नहीं चलती किसी की मदीने वाला ये बलवा रहा है मदीने वाला ये बलवा रहा है मदीने अदा की चल रही है ये चक्की सैयदा फातिमा की चल रही है जमाना जितना लंगर खा रहा है जमाना जितना लंगर खा रहा है मदीने से बुलावा आ रहा है मदीने से बुलावा आ रहा है मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है कि जो लोग रातों को जागते हैं उसकी बारगाह में ज़िक्र व अज़कार के लिए सजदे करते हैं और क़याम करते हैं, या उसकी बारगाह में अपनी मासियत को पेश करके उसकी बारगाह में तौबा करते हैं। रातों को उठ के जब सब लोग सो रहे होते हैं तो वो रातों को उठते हैं, उठ के उसकी बारगाह में झुकते हैं, झुक के पेश करते हैं कि बारी ताला मेरे गुनाहों को तू सबसे बेहतर जानता है, जो मेरे दिल की हालत है उसको भी तुझसे बढ़ के कोई नहीं जानता। लोगों के सामने मैं पाक साफ हूँगा, नेकी करता हूँगा, इखलास से पेश आता हूँगा। लोगों के सामने मेरा किरदार ऐसा होगा कि कोई उंगली नहीं उठा सकता होगा, लेकिन जो मेरी असलियत है बारी ताला तू सबसे बेहतर जानता है। इस रात के अंधेरे में तेरी बारगाह में खड़े होके और तेरी बारगाह में सुजूद के साथ मैं अपने आप को पेश करता हूँ कि बारी ताला मुझे मुआफ़ फरमा दे। और फिर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो अपने गुनाहों से तौबा करता है वो इस तरह हो जाता है जैसे उसने कभी गुनाह किया ही ना हो। शर्त यह है कि सच्चे दिल से उसकी बारगाह में तौबा की जाए। और आका अलैहिस्सलाम ने हदीस पाक में फरमाया कि एक इंसान जो ज़ोहर से लेके फजर से लेके ज़ोहर तक मजदूरी करता है उसकी उजरत एक किरात या एक दिनार दी जाती है। फिर एक इंसान ऐसा है जो ज़ोहर से लेके असर तक उजरत करता है, मजदूरी करता है, उसकी मजदूरी भी एक दिनार है।
لیکن ایک انسان ایسا ہے جو عصر سے لے کے مغرب تک مزدوری کرتا ہے، اس کی اجرت 2 دینار ہے. اس کی اجرت کتنی ہے؟ 2 دینار ہے. فجر سے لے کے ظہر تک ایک لمبا عرصہ ہے، اس نے بہت ٹائم لگایا اجرت کے لیے، لیکن اس کی مزدوری اللہ رب العزت نے 1 دینار رکھی. اور یہ مثال کن کی دی؟ اہل یہود کی دی. پھر عیسائی ایسے ہیں جو ظہر سے لے کے عصر تک، جس کا دورانیہ فجر سے ظہر سے کم ہے، جو ظہر سے لے کے عصر تک مزدوری کرتا ہے، لیکن اس کی اجرت بھی 1 دینار ہے. اس کی مثال عیسائیوں کی ہے. اور تیسری مثال وہ دی جو عصر سے لے کے مغرب تک مزدوری کرتا ہے، اس کا دورانیہ ان سے بہت کم ہے، لیکن مزدوری کتنی ہے؟ 2 دینار. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ مزدوری میری امت کو عطا ہو. شرط یہ ہے کہ میری بارگاہ میں جھکتے رہو، اس کی بارگاہ میں سرب سجود ہوتے رہو، توبہ کرتے رہو. اور اس توبہ کا جو عمل ہے اللہ رب العزت کو اتنا قبول ہے اور اتنا منظور ہے کہ آپ کی توبہ کے سبب آپ کے ارد گرد رہنے والوں کو بھی اللہ رب العزت معاف فرما دیتا ہے. شرط یہ ہے کہ سچے دل سے اس کی بارگاہ میں توبہ کی جائے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ایک قوم کا ایک واقعہ ہے کہ ایک انسان بڑا بدبخت تھا، بہت بڑا گناہ گار تھا، اور اتنا بڑا گناہ گار تھا کہ اس کے ارد گرد رہنے والوں نے کہا کہ یہ انسان ہمارے اندر نہیں رہ سکتا، کسی صورت میں بھی اس کو ہم اپنے اندر نہیں رہنے دیں گے. اس کو اپنی بستی سے نکال دیا، نکال کے کسی دور دراز پہاڑوں میں اس کو بھیج دیا. جب وہ پہاڑوں میں چلا گیا تو کہتے ہیں، حدیث پاک کے الفاظ ہیں کہ وہ جب وہاں پہ پہنچا کچھ عرصہ جب تک اس کے پاس کچھ کھانے کے لیے تھا، کچھ نہ کچھ ملتا رہا، تو وہ اپنی اکڑ میں رہا. جب کچھ دن گزرے اس نے دیکھا کہ اب تو کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، صرف موت کا انتظار ہے کہ کب اللہ رب العزت مجھے موت دے دے. تب اس نے سوچا کہ باری تعالیٰ جو میں نے کیا اس پہ مجھے معاف فرما دے. اس نے عمل یہ شروع کیا کہ ہر وقت اس کی بارگاہ میں جھکا رہتا، اس کی بارگاہ میں سرب سجود رہتا، گریہ ازاری کرتا رہتا، گڑ گڑاتا رہتا، اور اپنے ہیلے بہانوں سے اس کی بارگاہ میں التجا کرتا رہتا کہ باری تعالیٰ جو گناہ کیے ہیں وہ اس حالات میں کیے ہیں جب میں تجھے نہیں جانتا تھا، آج میں تجھے جانتا ہوں، آج میں تجھے پہچان گیا ہوں، آج میں تیری بارگاہ میں آیا ہوں اور میں یہ التجا کرتا ہوں کہ باری تعالیٰ مجھے معاف فرما دے. اس کی بارگاہ میں جھکا رہا حتیٰ کہ اللہ رب العزت نے اس کو الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن. اوکے جی ناظرین، اب ہم جا رہے ہیں واپس، بلکہ تقریباً پہنچ ہی چکے ہیں اپنی رہائش گاہ پہ واپس. تو ان کو اتار کے پھر میں نے گھر جانا ہے. تو ٹھیک ہے، انشاءاللہ پھر نیکسٹ ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اوکے بائے بائے، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا. اوکے، اللہ حافظ.